الحمد لله وكفى سلام على عباده الذين اصطفى اما بعد قال الله تبارك وتعالى ان عده الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر صدق الله العظيم. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی زندگی کے آخری سال میں یہ ارشاد فرمایا کہ زمانہ گھوم پھر کر اپنی جگہ پر آ گیا ہے، جیسے وہ پہلے تھا، اور زمانے میں برس کے بارہ مہینے، ان بارہ میں سے چار کو اللہ تعالی نے بڑی حرمت اور عظمت عطا فرمائی ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ ارشاد دو حصوں پر مشتمل ہے، ایک آپ کا یہ خبر دینا کہ زمانہ اپنی گردش میں ٹھیک جگہ پر پہنچ چکا ہے، اور دوسرے یہ کہ زمانے کے ہر برس میں بارہ مہینے ہوتے ہیں اور بارہ میں سے چار حرمت کے مہینے. پہلی خبر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی اس کا ایک پس منظر ہے، اور اس کا پس منظر بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ مشرکین نے جنتری پوری خراب کر دی، کیلنڈر کو بدل دیا تھا. کیسے بدل دیا تھا؟ جب اللہ رب العزت نے زمانہ بنایا تو زمانے کو بارہ حصوں میں تقسیم فرما دیا، اور ہر حصے کو شہر کہا جاتا ہے، ہم لوگ تو اردو میں سٹی کو شہر کہتے ہیں لیکن عربی زبان میں شہر منتھ کو کہتے ہیں، مہینے کو کہتے ہیں. ہر ایک حصے کو ایک شہر کہا جاتا ہے، ان کی جمع اشہر ہے، اور بارہ حصوں کے مجمع کو عربی زبان میں سنتن کہا جاتا ہے، عامن بھی کہا جاتا ہے. ہم لوگ اردو زبان میں خاص کے مقابلے میں عام بولتے ہیں، عربی زبان میں عام عام کے معنی میں بھی ہوتا ہے، ایک سال کے معنی میں بھی. جیسے روایات میں آتا ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو زندگی میں عمر کے پچاسویں سال کئی مشکلات مسلسل پیش آئیں، وہ سال بھر مصیبت مشکل سے گزرا، تو آپ نے اس کو کہا یہ عام الحزن ہے، یعنی غموں کا سال ہے، تو عام سال کو بھی کہتے ہیں اور سنتن بھی کہتے ہیں، سنتن ہی استعمال ہوتا ہے. تو اللہ نے زمانے کو بارہ حصوں میں بانٹا، ہر حصے کا نام شہر،
اور 12 حصوں کے مجموعے کا نام سنت، ایک سال ایک برس، اور وہ جو 12 حصے ہیں ان میں سے ہر حصے کو اللہ رب العزت نے چاند کے ساتھ جوڑ کر 29 یا 3 حصوں میں تقسیم کر دیا. چاند جو ہے وہ اپنے مقام سے روزانہ طلوع ہوتا ہے اور روزانہ غروب ہوتا ہے، سورج بھی روزانہ نکلتا ہے اور روزانہ ڈوبتا ہے، چاند بھی روزانہ نکلتا ہے اور روزانہ ڈوبتا ہے. جب چاند نکلتا ہے تو شام ہوتی ہے اور جب وہ ڈوبتا ہے تو صبح ہوتی ہے، جب سورج نکلتا ہے تو صبح ہوتی ہے اور جب وہ ڈوبتا ہے تو شام ہو جاتی ہے. یہ نظام اللہ نے بنایا ہے دنیا میں دن رات کا سسٹم قائم رکھنے کے واسطے اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہے، اور یہ اللہ کی بڑی حکمت ہے. ہم کبھی تصور کی دنیا میں جائیں اور یہ غور کریں کہ اگر دن ہی دن ہو تو کیسے گزر بسر ہوگی، اور اگر رات ہی رات ہو تو سارا سسٹم فیل ہو جائے گا دنیا کا. اس لیے اللہ نے بڑی حکمت سے ایک دن 24 گھنٹے کا بنایا اور اس ایک دن کو دو حصوں میں کر دیا. کبھی وہ روشن ہوتا ہے، کبھی وہ تاریخ اور اندھیرا ہوتا ہے. جب روشن ہوتا ہے تو ہم دن کہتے ہیں، عربی میں اس کو نہار کہتے ہیں. صبح صبح جو آپ کو بازار میں نہاری ملتی ہے وہ اسی وجہ سے نہاری کہلاتی ہے کہ صبح ہو گئی، صبح کو نہار کہتے ہیں، دن کو نہار کہتے ہیں، اور رات کو لیلتن کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کا نظام بنایا. وَمِنْ آیَاتِهِ اِخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ، اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے تمہاری زبانوں کا اختلاف، تمہارے رنگوں کا اختلاف. وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، تمہاری نشانیوں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے دن کا آنا، رات کا آنا، سورج اور چاند سب قدرت کی نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا یُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ، اللہ تعالیٰ کبھی رات کو دن میں داخل فرما دیتا ہے اور کبھی دن کو رات میں داخل فرما دیتا ہے، تو اس کے داخل کر دینے سے دن بڑا ہو جاتا ہے، اور کچھ دن ایسے گزرتے ہیں جب رات کو دن میں داخل کیا تو دن چھوٹا ہو جاتا ہے 10 گھنٹے کا مثال کے طور پر، 14 گھنٹے کی رات ہو جاتی ہے، کبھی اس کے برعکس ہو جاتا ہے. یہ سب قدرت کی نشانیاں ہیں. کیا اس معمولی سی چیز کو اللہ نے اپنی قدرت کی نشانی اور علامت کے طور پر پیش کیا؟ بات دراصل یہ ہے کہ اگر آدمی اس کی برکتوں میں، حقیقتوں میں اور اس کے نہ ہونے کے نقصانات میں جا کر غور کرے گا تب اس کو سمجھ میں آئے گا کہ کیوں اللہ نے اس کو اپنی قدرت کی نشانی کے طور پر پیش کیا. کہ یہ معمولی بات نہیں، یہ کوئی بھی نہیں کر سکتا سوائے اللہ تعالی کے. کوئی دنیا کے بڑے سے بڑا انسان، عقل مند، تعلیم یافتہ، بہت قابل، بہت سیاس، کوئی بھی نہیں کر سکتا. یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کو اس طرح قائم فرمایا ہے. تو دن رات ہیں، دن رات کے مجموعے سے پھر ایک یوم ہوا، اور ایسے 30 دن ہوں گے یا 29 ہوں گے، جیسے ابھی جو مہینہ گزرا ہے جمادی الثانیہ کا مہینہ. یہ جمادی الثانیہ کا مہینہ 29 پہ ختم ہو گیا، گزر گیا ہے، اور اس کے بعد 30 تاریخ نہیں آئی، اس کے بعد پہلی تاریخ آ گئی. تو چاند سے جو نظام اللہ نے جوڑا ہے اس کے اپنے نکلنے اور ڈوبنے کا جو دورانیہ ہے، اس کا جو ایک وقت مقرر ہے، وہ کبھی 29 کا ہوتا ہے، کبھی 30 کا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس سے جوڑ کر ہمارے لیے ایک مہینہ بنایا، ایسے 12 مہینے. اب 12 مہینوں میں سے 4 حرمت والے مہینے، منہا 4 حرم، ان میں سے 4 حرمت والے مہینے، اور یہ حرمت والے مہینے
بہت عزت کے قابل ہیں۔ پہلے بھی جاہلیت میں اس کا احترام تھا، اسلام میں بھی اس کا احترام ملحوظ رکھا گیا، برقرار رکھا گیا۔ اب اس کی خبر نبی نے کیوں دی کہ زمانہ اپنی جگہ پہ آ گیا ہے؟ تو مشرکین کیا کرتے تھے، اگر وہ حج کو آگے بڑھا دینا چاہتے تھے تو کسی مہینے کو دو مرتبہ گنتے، یہ سال مثال کے طور پر ذی‌قعدہ کا مہینہ دو دفعے ہے، تو جب انہوں نے ذی‌قعدہ کا مہینہ دو دفعے مانا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ذی‌الحج کا مہینہ پیچھے گزر گیا، اب جس کو وہ ذی‌الحج کہتے ہیں وہ محرم ہو گیا۔ اللہ کے بنائے ہوئے نظام کو بدل دیا انہوں نے۔ اسی طریقے سے رجب میں وہ جنگیں نہیں کیا کرتے تھے، لڑائی نہیں کرتے تھے، رجب کا احترام ان کے ذہن میں تھا۔ اب رجب کا مہینہ آیا اور لڑائی پہلے سے چل رہی ہے اور روکنا نہیں چاہتے، تو وہ یہ کہتے تھے کہ اس دفعے رجب دیر سے آئے گا، ابھی جماعت ثانیہ کا ہی مہینہ چل رہا ہے۔ تو اب یہ جو گڑبڑ کر دی نا، تو حقیقی اعتبار سے ذی‌الحج کون سا مہینہ ہے نہیں معلوم، محرم کون سا مہینہ ہے نہیں معلوم، سفر کون سا مہینہ ہے نہیں معلوم، اس لیے کہ سارا نظام انہوں نے عمل میں بدل دیا، عملاً بدل دیا۔ جس سال ہمارے آقا سیدنا و حبیبنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا ارادہ فرمایا، تو اللہ تبارک و تعالی شانہ نے یہ گھومتے گھماتے آگے پیچھے ہوتے آگے پیچھے ہوتے تکوینی طور پر، قدرتی طور پر جس سال نبی حج فرمانے والے تھے اس سال ذی‌الحج ذی‌الحج ہی میں تھا، آگے پیچھے ہو کے پھر برابر ہو گیا۔ جو بدلتے رہے کسی چیز کو تو دوبارہ اپنی جگہ پہ آ جا سکتی ہے وہ چیز۔ تو اللہ کے نبی نے خبر دی کہ زمانہ گھوم پھر کر پھر اپنی جگہ پر آ گیا ہے اور اب قیامت تک نہیں بدلے گا، اس کی بھی خبر دے دی، اب قیامت تک نہیں بدلے گا۔ کیوں؟ اس واسطے کہ ان کی امت قیامت تک رہے گی اور ان کی امت یہ کیلنڈر کو بگڑنے سے بچاتی رہے گی اور اسے بھی اپنے فرائض دین میں شمار کرتی رہے گی۔ لیکن دیکھو کتنے افسوس کی بات ہے کہ اگر ہم لوگوں سے آج پوچھیں کہ بھائی آج کیا تاریخ ہے، تو کسی سے بھی پوچھو تو شاید کوئی بھی آدمی آج یہ نہیں بتائے گا کہ آج رجب کی دو تاریخ ہے، ہر آدمی کہے گا کہ آج 31 مارچ، ہر آدمی یہی کہے گا، لیکن یہ نہیں پتا اس کو کہ دو دن پہلے رجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معتبر سند کے ساتھ یہ حدیث منقول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رجب کا چاند دیکھ کر اللہ تعالی سے دعا فرماتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ یہ دعا صحیح سند سے منقول ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ چاند دیکھ کر رجب کا یہ دعا فرمایا کرتے تھے۔ اب جن مسلمانوں کو چاند کے نکلنے اور ختم ہونے، مہینے کے شروع ہونے اور ختم ہونے سے کوئی لینا دینا نہیں، کوئی دلچسپی نہیں، وہ شمسی کیلنڈر یعنی عیسائیوں کے بنائے ہوئے نظام والا کیلنڈر جس کا استعمال کرنا ناجائز تو نہیں ہے، لیکن اسی پر اتنے ڈیپینڈ ہو گئے کہ وہ چاند دکھ گیا، دعا پڑھنے کی کہاں توفیق ہوئی؟ جب چاند دکھنے کی خبر ہی نہیں ہوئی تو دعا پڑھنے کی توفیق کہاں؟ پھر ہمارے رجب میں برکت کیسے ہوگی، ہمارے شعبان میں برکت کیسے ہوگی، ہمارے لیے رمضان تک صحت و سلامتی میں برکت کیسے ہوگی؟ اس لیے کہ ہم نے وہ دعا تو نہیں مانگی جس دعا کو نبی نے مانگا تھا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے لیے ضرورت سمجھتے تھے اور امت اپنے لیے ان دعاؤں کی ضرورت بھی نہیں سمجھتی۔ امت کو کیا ضرورت ہے؟ امت یہ سمجھتی ہے کہ میں بہت عقل مند ہوں، میرے کو سب کچھ کرنا آتا ہے، میں اچھا بھی کرنا جانتا ہوں، میں برا بھی کرنا جانتا ہوں، اور میں مصیبتوں کو نمٹنا بھی جانتا ہوں، میں مسائل کا حل کر لینا بھی جانتا ہوں، تو مجھے دعا کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ دعا تو ان کو ضرورت تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، نعوذ باللہ، جن کو کچھ کرنا نہیں آتا تھا تو وہ اللہ سے مانگا کرتے تھے۔ استغفر اللہ۔ آج ہم نے ایسا بنا لیا سسٹم، ایسا ذہن بنا لیا،
اگر ہم بھی اپنے کو دعا کا اتنا محتاج سمجھتے جتنا امام الانبیاء دعا کا اپنے کو محتاج سمجھتے تھے، ہر گھڑی اللہ سے مانگنا، ہر ضرورت اللہ کے سامنے رکھنا، جس نے آپ کو یہ تعلیم دی ہے کہ تمہارے گھر میں نمک ختم ہو جائے اور تمہارے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو بھی اللہ سے کہو، اللہ سے کہو، اللہ سے کہنا یہاں تک سکھایا، اس لیے کہ اگر اللہ نے نہ چاہا تو تمہارے جوتے کا تسمہ بھی نہیں درست ہو سکتا، اور اگر اللہ نے نہ چاہا تو نمک جیسی عام چیز بھی تمہیں میسر نہیں آ سکتی، ترسنا پڑے گا، تڑپنا پڑے گا، اگر اللہ نے نہ چاہا۔ یہ سکھایا نبی نے، اس عقیدے پہ امت کو ڈالا، کرنے والی ذات اللہ کی ہے، تم ہو گے بہت کچھ قابل، اور تم کچھ بھی ہو گے ترم خان تیس مار خان، لیکن تم اللہ کے سامنے ایک بندہ عاجز ہو، تم محتاج ہو، محتاج ہو، سراسر محتاج ہو اللہ، اور جو سب سے بڑا بندہ تھا، اور جو سب سے زیادہ عقل والا تھا، اور جو سب سے زیادہ علم والا تھا، اور جو سب سے زیادہ خدا کا پیارا تھا، اس کا تو ادھر سے ادھر پلٹے تو بھی دعا مانگنے کا اہتمام ہے۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا ذکر کر کے، اور امام نسائی رحمت اللہ علیہ عمد الیوم واللیلہ میں ان کا ذکر کر کے یہ فرماتے ہیں کہ نبی نے اتنی دعائیں مانگی، اتنی دعائیں مانگی۔ قصہ مختصر یہ ہے، یوں سمجھ لو ہر تبدیل حرکت اور ہر تغیر حال پر دعا مانگی، ہر تغیر حال پر دعا مانگی ہے۔ مثلا یوں سمجھیے، بیٹھے ہوئے تھے تو دعا مانگ کے بیٹھے تھے، کھڑے ہو گئے تو دعا مانگی، چلنا شروع کیا تو دعا مانگی، حضور علیہ السلام ہر تغیر حال پر دعا مانگی ہے۔ ابھی تو کیا کہنے، ماشاءاللہ لوگوں میں ایسے ایسے اسکالرز وجود میں آئے ہیں جو دعائیں مانگنے کو بزدلوں کا کام کہتے ہیں۔ دعائیں مانگنا بزدلوں کا کام ہے، کام کرو، دعا کیا مانگتے بیٹھے ہو، دعائیں مانگنا بزدلوں کا کام ہے۔ اور نبی نے کام نہیں کیا تھا، نبی سے بڑھ کر کوئی کام کر سکتا ہے؟ اتنا کام کیا مگر اتنی دعائیں بھی کی، اتنی دعائیں بھی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بدر میں جو حیرت انگیز کامیابی ملی، اور جس کے لیے دنیا آج تک غزوہ بدر کو اسلام کی فتح کا عظیم الشان پیش خیمہ قرار دیتی ہے، ہر مورخ، ہر عالم، لیکن بدر میں کیا یوں ہی فتح ہو گئی؟ مٹھی بھر 313 جن کے پاس اسلحہ بھی نہیں تھا، جن پر سواریاں تین کے بیچ میں ایک تھی، اور جو بھوکے پیاسے میدان میں گئے تھے، جن کے لیے ظاہری اسباب اس دنیا کے کوئی نہیں تھے، کیا وہ ان کی قابلیتیں عرب کے اس لشکر جرار کا فتح کر سکتی تھی؟ تاریخ پڑھو، ہر مورخ یہی گواہی دے گا کہ یہ کوئی حالت ایسی نہیں تھی جو لشکر جرار پر مشرکوں کی فتح پانے کی کسی کا تصور دھیان نہیں تھا۔ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان حالات سے اس قدر متاثر تھے کہ آپ نے ایک درخت کے عریشے پر جو دعا مانگی ہے، جو خدا کے سامنے گڑ گڑایا ہے، جو روئے ہیں، جو آنسو بہائے ہیں، انہی آنسوؤں نے اور اس گریہ و زاری نے مکے کے بہادروں پر، انصار صحابہ کرام کو، مہاجرین صحابہ کرام کی ایک چھوٹی سی جماعت کو فتح مبین عطا فرمائی۔ حضرت ابو بکر کو ترس کھا کر کہنا پڑا، یا رسول اللہ اب بس کر دیجئے، آپ کا رب آپ پر ضرور رحم کرے گا، لیکن آپ نے ان کی نہیں مانی، جب تک اللہ نے فرشتے نہیں بھیج دیے اور جب تک اللہ رب العزت نے نصرت نہیں اتار دی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گڑ گڑاتے رہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ آپ دعا پر اکتفا کر لیتے تھے، نہیں، آپ دعائیں بھی اس طرح مانتے تھے کہ ہونے والا سب کچھ آسمانوں سے ہے اور کرنے والی ذات میرے رب کی ہے، اس کے اشارے کے بغیر پتا بھی نہیں ہل سکتا، اور اس کے اشارے کے بغیر کوئی عمل وجود میں نہیں آ سکتا۔ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، لیکن اسی نے ہم کو حکم دیا ہے، جستجو کرو، محنت کرو، تدبیر کرو، اور تدبیر بھی بہتر کرو، عقل کا استعمال کرو۔ اس لیے نبی نے تدبیر میں بھی کوئی دقیقہ اٹھا کے نہیں رکھا، اس میں بھی بھرپور کوشش فرمائی۔ تو اگر آپ صرف تدبیر کو سب کچھ سمجھتے ہیں
تو نبی کے عقیدے کے خلاف ہے. اگر آپ دعا پر اکتفا کرنے کو کافی سمجھتے ہیں تو بھی نبی کے عقیدے کے خلاف ہے. نبی کا عقیدہ یہ ہے خدا سے مانگنے میں بھی کمی مت کرو، اپنا عجز و نیاز و بندگی ظاہر کرنے میں بھی کمی مت کرو، اور تکبیر و کوشش میں بھی کمی کرو. یہ ہے نبی کا عقیدہ، اور اسی پہ نبی چلے اور اسی پہ صحابہ کو چلایا اور جمایا. اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں دعا سکھائی اور دعائیں بتائی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ زمانہ گھوم پھر کے اپنی جگہ پر آیا، اب نہیں بدلے گا، اب نہیں بدلے گا، اب ہمیشہ ایسا ہی رہے گا. الحمدللہ امت 1400 سال سے زمانے کی حساب اور تاریخ کی محافظت کر رہی ہے، اور نبی کی خبر کی وجہ سے یقین ہے کہ اب زمانہ نہیں بدلنے والا، اب آگے پیچھے نہیں ہوگا، اب ہر مہینہ وہی ہے جو اللہ نے اس کا وقت مقرر فرمایا ہے. جیسے رجب کا اللہ نے جو وقت مقرر فرما دیا ہے، تو یہ رجب وہی ہے جس کو اللہ نے طے فرما دیا کہ یہ حرمت کا مہینہ ہے. اب 4 مہینے حرمت کے ہیں، کون سے ہیں؟ تو فرمایا 3 متوالیۃ و 1 سرد، 3 کنٹینیو ہیں، 1 الگ ہے. مسلسل کون سے ہیں؟ وہ ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم کا مہینہ. اسلامی کیلنڈروں میں لکھا بھی ایسے ہی جاتا ہے، ذوالقعدۃ الحرام، ذوالحجۃ الحرام، محرم الحرام. کیوں؟ اس لیے کہ یہ حرمت کے مہینے ہیں. حرمت احترام عظمت کے مہینے. اب کیسے عظمت کی جاتی ہے وہ بھی بتا رہا ہوں آگے میں، لیکن احترام کا مہینہ ہے. یہ 3 مسلسل ہے. چوتھا کہاں ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چوتھا رجب مضر الذی بین جمادی و شعبان. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ چوتھا مہینہ رجب ہے، اور وہ مہینہ ہے جو جمادی الثانیہ اور شعبان کے بیچ میں. تو یہ رجب ہے، جمادی الثانیہ ختم ہو گیا، آگے شعبان اس کے بیچ میں ہے، یہ رجب ہے. یہ چوتھا حرمت کا مہینہ رجب ہے. تو حرمت کا کیا مطلب ہے؟ حرمت کا کیا مفہوم ہے؟ قرآن کریم نے اس کو واضح کیا، اور قرآن کریم نے صاف کر دیا اور فرمایا فلا تظالموا انفسکم، ظلم مت کرو. حرمت کے مہینوں میں ظلم مت کرو. ظلم مت کرو کیوں؟ ظلم مت کرو. ظلم کسے کہتے ہیں؟ عام طور سے ظلم کا لفظ بولا جاتا ہے، ہم لوگوں کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ بھائی کوئی کسی کی پٹائی کر دے تو اس نے اس پہ ظلم کیا، کسی نے کسی کا مال چھین لیا تو اس نے اس پر ظلم کیا. چند باتیں ظلم کے حوالے سے ہمارے ذہن میں ہیں، لیکن آپ یہ دھیان میں رکھیں کہ ظلم چند عملوں کا نام نہیں ہے. ظلم ایک اصطلاح ہے شریعت کی، اور اس کا مفہوم ہے وضع الشیء علی غیر محلہ، کسی بھی کام کا نامناسب طریقے سے کرنا، جو کام جس طرح کرنا چاہیے ویسا نہ کر کے دوسرے طریقے پر کرنا، اس کو کہتے ہیں ظلم. ہر ناحق بات کو ظلم کہتے ہیں، ہر ناحق کام کو ظلم کہتے ہیں. اسی وجہ سے قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے لا تشرک باللہ شیئا ان الشرک لظلم عظیم، اللہ کے ساتھ شرک مت کرو، سب سے بڑا ظلم تو شرک کرنا ہی، جتنے ظلم ہو سکتے ہیں ان ظلموں میں سب سے بڑا ظلم شرک کرنا ہے. اس لیے کہ یہ بھی ناحق عمل ہے. حق تو یہ تھا کہ ایک اپنے خالق و مالک کی پرستش کی جاتی، اسے چھوڑ کر کے دوسرے کی گئی، تو یہ سب سے بڑا ظلم ہے، یہ ناحق کام ہوا ہے، یہ کام حق پر نہیں ہوا، یہ ناحق کام ہوا. عبادت صرف اللہ کے لیے رکھی گئی ہے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، عبادت صرف اللہ کے لیے رکھی گئی، تم نے دوسری جگہ استعمال کر دی تو ظلم ہو گیا، یہ ظلم ہے. جب آپ اس وسیع مفہوم میں ظلم کو سوچیں گے تو ہماری زندگیاں تو ظلم سے تعبیر ہو گئی، ظلم سے عبارت ہے ہم لوگ.
क्या है, सुबह उठते हैं रात सोने तक जुल्म ही जुल्म करते, कितने मजालिम हैं, कितने मजालिम हैं जिनमें हम मुब्तला हैं मगर उसको जुल्म नहीं समझते। अगर हम झूठ बोल दें तो ये जुल्म है, अगर हम किसी की गीबत कर दें तो ये जुल्म है, अगर हम किसी का माल नाहक हड़प कर लें तो ये जुल्म है, अगर हम किसी की नाहक पिटाई कर दें तो ये जुल्म है, अगर हम किसी की जगह पर कब्जा कर लें तो ये जुल्म है, अगर हमने अपनी जुबान से ऐसी बात कही जिससे किसी का दिल दुख गया तो ये जुल्म है। जुल्म की कोई हद नहीं है, जुल्म के आला दर्जे भी हैं, जुल्म के अदना दर्जे भी हैं। जैसे अदल का आला दर्जा होता है और अदल के अदना दर्जे होते हैं, ऐसे ही बास जुल्म छोटे हैं, बास जुल्म बड़े हैं, इसीलिए शिर्क को जुल्म अजीम कहा गया, ये बड़ा जुल्म है, सबसे बड़ा जुल्म है ये। इसी तरह और मजालिम भी हैं जो इंसान सुबह शाम करता रहता है और इन जुल्मों को वो जुल्म नहीं समझता, इसलिए कि उर्फ में समाज में उसको जुल्म नहीं कहा जा रहा है, उसको जुल्म नहीं समझा जा रहा है, इसलिए हम उसको जुल्म नहीं समझते। हमारे कहने नहीं कहने से, दुनिया वालों के जुल्म कहने ना कहने से जुल्म नहीं होता। बास लोग दुनिया में ऐसे भी हैं जो अदल को जुल्म कहते हैं, तो भाई उनकी अकल मारी गई है, हम क्या कर सकते हैं, वो अदल को जुल्म कहते हैं और जुल्म को अदल कहते हैं। वजह उसकी यह है कि उन्होंने नबी की मानने का इरादा नहीं किया। हम मुसलमान कहते हैं कि जो नबी फरमाए वही सही बात होती है, तो नबी ने जिसको जुल्म कहा वो जुल्म और नबी ने जिसको अदल कहा वो अदल। अब नबी के अलावा दुनिया वाले किसी को जुल्म समझते हो किसी को अदल समझते हो, हमें क्या लेना देना भाई इससे। हम एक नबी के उम्मती हैं, हम उनके दीन पर हैं, नबी जिसको जुल्म कहे वो जुल्म और नबी जिसको अदल कहे वो अदल। मौका नहीं, अहादीस में कितने आमाल को नबी ने जुल्म फरमाया, बेशुमार आमाल को जुल्म फरमाया, वो जुल्म की हकीकी तारीफ में आ जाते हैं, इसलिए आपने जुल्म फरमाया। बहरहाल एक हिस्सा हदीस का ये है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि ये हुर्मत के महीने हैं भाई, हुर्मत का महीना शुरू हो जाए तो एहतराम करो। एहतराम क्या है, जुल्म मत करो, यानी गुनाह छोड़ दो, गुनाह करना छोड़ो, गुनाह कभी भी नहीं करना चाहिए। ये मतलब नहीं है कि बाकी आठ महीनों में गुनाह कर सकते हैं, तो कुछ रिटीन समझते थे वो चार महीनों में बच जाते थे हर बुराई से और चार महीने के बाद जो चाहे जुल्म करते थे। इस्लाम ने यह बताया वो चार ही महीने नहीं, खुसूसियत उनकी कुछ है, बाकी आपको तो साल भर भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करना है, किसी महीने में भी नहीं करना है, हर नेकी पर चलना है, अखलाक बनाना है, माशरत बनी इख्तियार करना है, अच्छा समाज वजूद में लाना है, अच्छे इंसान तरबियत देने हैं, हम अच्छे बनने, हमारे घर वालों को अच्छा बनाने की जिम्मेदारियों को पूरा करना है, ये सब बरस भर करना है। लेकिन अगर कोई खास वक्त अल्लाह ताला किसी निस्बत से उसको ज्यादा अहमियत दे दें तो हमें उसमें ज्यादा एहतराम करना चाहिए। एहतराम यही है कि इबादतें बढ़ा दो और गुनाहों से बचो, इबादत खूब कर लो, क्योंकि खास मौके के अंदर खास फवाइद हासिल होते हैं। एक अल्लाह की नेक बंदी ताबईयात में थी, वो सख्त तरीन गर्मा में बहुत शौक से रोजा रखती थी। गुज़िश्ता जुमे में भी मैंने सिद्दीका आयशा और दूसरे ताबईन और सहाबा के वाकयात गर्मा में रोजा रखने के सुनाए। बहुत कसरत से गर्मा का इंतजार करती थी, गर्मा आई तो बड़े शौक से रोजे रखती थी। गर्मा में दिन लंबा होता है और बड़ा गर्म और सख्त होता है, अरब में तो बतौर खास हमसे कहीं ज्यादा गर्मी होती, तो वो रोजे रखा करती थी, उनको कोई बार नहीं था, वो बहुत शौक से इंतजार करती थी और बहुत शौक से रोजा रखती। तो किसी ने उनसे पूछा कि सब लोग सरमा का इंतजार करते हैं कि भाई ठंडे दिन होंगे और छोटे दिन होंगे तो रोजे रख ले, रोजा रखना सवाब है, नफिल रोजे बहुत इबादत है, अच्छी इबादत है, रखना चाहिए, और आप गर्मा में बहुत शौक से रोजे रखती हो, क्या बात है।
تو کہنے لگی کہ بات دراصل یہ ہے, مال کی قیمت گر جاتی ہے تو سبھی خرید لیتے ہیں, اور قیمت بڑھ جاتی ہے تو وہی خرید پاتے ہیں جن کے حوصلے بلند ہوتے ہیں, سب نہیں خرید پاتے. اس وقت میں جب سارے لوگوں کے پاس روزے ہوں گے, تو سب کے پاس جب روزے ہوں گے تو روزوں کا وہ عام موسم ہو جائے گا, اور جب کچھ اللہ کے بندے ہمت کر کے رکھ رہے ہوں گے تو وہ خاص موسم ہوگا, اور خاص موسم میں اللہ پاک بھی قیمت ویسی لگائے گا. جب بندے ہمت ہار رہے ہوں اور کوئی ہمت کر رہا ہو تو اللہ تعالیٰ اس اعتبار سے اس کی قیمت لگائے گا. یہ تو اعمال کی قدر ان لوگوں کو پتا تھی, ہم بے نیازوں کو اعمال کی کیا قدر ہے, ہم کو تو کوئی حاجت ہے نہیں عمل کی. تو الگ بات, یہ الگ بات ہے, میں یہ نہیں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ خطرات میں پڑیے, آپ زبردستی مشکلات میں پڑیے, نہیں. یہ تو ایک اللہ سے تعلق پیدا ہو جائے تو اندر سے قوت آتی ہے, اس اندر سے قوت والوں کی بات ہے. اور جس کو ہمت نہیں ہے وہ اپنی پریشانی میں پڑے ہی نہیں, اس کو چاہیے کہ بھائی کم سے کم اتنا تو زندگی میں کوشش کر لے اللہ کے ہاں مجرموں میں نہ اٹھے, اور اس سے بھی آگے بڑھ کر. اہل اللہ نے, ہمارے بزرگوں نے فرمایا, اتنا بھی نہیں کر سکتے تو اتنا تو کوشش کر لو کہ اللہ کے ہاں توابین میں اٹھو, توبہ کرنے والوں میں اٹھو, اتنا تو کر لو بس. تو خیر, اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے, میں نے آپ کو یہ بتایا کہ ان کی سنت تھی رجب کا چاند دیکھ کر دعا مانگو. علماء نے فرمایا اگر کسی سے اس وقت چوک ہو گئی ہے تو وہ بعد میں بھی مانگ لے سکتا ہے, یہ دعا بعد میں بھی مانگ لے سکتا ہے, اس لیے کہ ابھی یہ پورا مہینہ ہے, اگلا ہے, اور رمضان, تینوں کے لیے دعا ہے اسے, اس لیے اب بھی مانگ لے سکتا ہے. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. اے اللہ, ہمارے لیے رجب کے مہینے میں جو بڑی حرمت کا مہینہ ہے, اور شعبان کے مہینے میں جو نبی کا نہایت پسندیدہ مہینہ ہے, اور رمضان برکت عطا فرمائیے, اور رمضان جس کو آپ نے اپنے بندوں کے لیے گناہوں سے صفائی کی بھٹی بنایا ہے, اس مبارک موسم سے پہلے موت رکھ دیجیے, ہمیں برکت عطا فرمائیے, ہم وہاں تک پہنچے اور رمضان کو پائیں, رمضان کو پائیں. کتنے لوگ ہیں ان کی شعبان کو موت آ جاتی, بھائی ہمارے اختیار میں نہیں ہے موت کا آنا, لیکن یہ تو اختیار میں ہے کہ ہم اللہ سے مانگیں کہ اللہ پاک ہمیں رمضان تک پہنچائیے. اور نبی وہی کرتے تھے جو ہمارے اختیار میں ہے, جو بندے کے اختیار میں نہیں ہے اس کو نبی سکھاتے بھی نہیں تھے. ہمارے اختیار میں دعا مانگنا تو ہے, ہم اللہ سے دعا تو مانگیں, اللہ دیکھیے رمضان بالکل قریب آ گیا ہے, دیکھتے دیکھتے 10 مہینے گزر گئے, اب بھی 2 مہینے کے بعد پھر یہ مبارک موسم آنے والا ہے, زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں. آپ قادر مطلق ہیں, آپ قاہر کل ہیں, آپ مالک و مختار ہیں, ہم آپ سے خواہش کرتے ہیں ہمیں رمضان تک ضرور پہنچائیے تاکہ ہم اس سال کے رمضان سے بھی فائدے اٹھا سکیں, برکتیں لوٹ سکیں. ہاں, ہمارے اس دعا مانگنے پر بھی ہمارا اللہ اس سے پہلے ہی ہماری موت مقدر فرماتا ہے, یا ہمیں بیماری میں مبتلا کر کے روزوں سے, تراوی سے, اعمال رمضان سے محروم کر دیتا ہے, تو محروم نہیں ہوتے ہم, کیونکہ ہم مانگ چکے تھے, اور مانگنے کے بعد اللہ کسی کو محروم نہیں فرماتا. ادعونی استجب لکم, مجھے پکارو میں جواب دوں گا, مجھ سے مانگو میں عطا کروں گا, یہ کہنے والا جھوٹا نہیں ہے نا, اعوذ باللہ. اس لیے جب ہم دعا کر چکے تو اگر رمضان نہیں بھی ملے گا, اور اگر ملے گا مگر عذرات اور بیماریاں اور مشکلات پیش آئیں گی, تب بھی جتنا اس رمضان میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے والا کوئی بندہ ہوا ہوگا زمانے میں, اللہ پاک اس کے برابر ہمیں اجر عطا کرے, کیونکہ وہ کریم ہے, وہ جابر نہیں ہے, وہ حاکم مطلق نہیں ہے, وہ کریم ہے, رحمان ہے, رحیم ہے. اس کا قانون دنیا والوں کے قوانین کی طرح جابرانہ نہیں ہے, اس کا قانون کریمانہ اور رحیمانہ قانون. وہ کسی طرح بندے کی بگڑی بنانا چاہتا ہے, وہ انہیں پکڑنا اور انہیں سزائیں دے کے خوش نہیں ہوتا. مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ, اللہ کو کیا دلچسپی ہے تمہیں عذاب دینے میں, ان شکرتم و آمنتم, اگر تم ایمان کے ساتھ شکر گزار بندے بن کر رہو, کیوں اللہ تعالیٰ تم کو عذاب دے گا, دینے نہیں چاہتا اللہ پاک عذاب, وہ تو ہم ہی اپنے کرتوتوں سے مستحق بن جاتے ہیں عذاب کو.
اس لیے میرے دوستو عزیزو یہ حرمت کے مہینے میں احترام ملحوظ رکھو، گناہوں سے بچو، دعاؤں کا اہتمام کرو، نیکیاں بڑھا دو، بس کوئی خاص عمل رجب کے مہینے میں شریعت مطہرہ نے ہمیں نہیں دیا ہے۔ علماء اس پر متفق ہیں کہ رجب کے مہینے کے لیے کوئی عمل شرعی ثبوتوں سے ثابت نہیں، اس لیے رجب کے مہینے میں کوئی عمل نہیں، نہ رجب کے مہینے میں شب معراج کی کوئی حقیقت ہے، نہ رجب کے مہینے میں اس کے اگلے دن کے روزے کی کوئی حقیقت ہے، نہ کنڈوں کی کوئی حقیقت ہے، نہ رجب کے مہینے میں کوئی خاص روزے رکھنے کی کوئی اہمیت ہے، کوئی اہمیت نہیں۔ البتہ چونکہ حرمت کا مہینہ ہے تو بلا کسی تعین کے جتنا روزے رکھ سکے رکھو، جتنی عبادت کر سکے کرو، جتنے شب میں بیداری کر سکے دعا مانگ سکو، توبہ کر سکو تو کر لو، جتنا کر سکو کرو۔ خبر کیوں دی گئی ہے کہ یہ حرمت کا مہینہ ہے؟ اس لیے دی گئی ہے کہ بندے اس میں کچھ حرص کریں اعمال کی، اس لیے دی گئی ہے، اس لیے کرو، لیکن بلا تعین کرو، اس کا کوئی متعین نہیں۔ کیونکہ کسی کام کے لیے کسی وقت کو متعین کرنے کے لیے شریعت کی دلیل ہونا پڑتا ہے، اور دلیل بھی ایسی ویسی نہیں، مضبوط دلیل ہونا پڑتا ہے۔ اگر نہیں ہے تو پھر ہم اس کام کو اس خاص طریقے سے نہیں کر سکتے، اس خاص ٹائم میں نہیں کر سکتے، اس خاص دن میں نہیں کر سکتے، اس خاص رات میں نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ایسا کرنا نبی کا کام ہے۔ اگر نبی نے خبر دی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں خبر دی تو ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں۔ ہاں نیک کام کرو، لوگ کہتے ہیں صاحب اگر ہم جاگ کے عبادت کر رہے تو کیا برا کر رہے؟ تو برا تو نہیں کر رہے، مگر آپ ٹائم متعین کر رہے وہ برا کر رہے، وہ برا کر رہے ہو تو وہ آپ کا کام نہیں تھا، وہ نبی کا کام ہے۔ اور اگر آپ کہیں کہ بھئی ہم بھی کر لیں تو کیا حرج ہے، تو پھر طے کیسے ہوگا، اس میں کیسے فرق ہوگا کہ بھائی عرفے کا دن کون سا ہے، جمعے کا دن کون سا ہے، لیلۃ القدر کون سی ہے، اور منا مزدلفہ کے اندر گزارے جانے والے دن کون سے ہیں، راتیں کون سی ہیں، وہ بھی تم ہی طے کر لو، پھر اس کے نبی کے طے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو معلوم ہوا کہ دین میں کسی خاص وقت کو، خاص عمل کو، خاص طریقے کو، خاص مہینے کو کوئی فضیلت دی جائے گی تو وہ نبی کی طرف سے دی جائے گی، امتی کا اس میں کوئی دخل نہیں، امتی کا اس میں کوئی دخل نہیں۔ کسی انتظامی مصلحت سے ابھی کچھ دنوں پہلے سعودی عربیہ کی حکومت نے جگہ جگہ جو حدیں مقرر ہوتی ہیں کہ بھئی یہ حرم ہے اور یہ حل ہے اور یہ مزدلفہ ہے اور یہ منا ہے اور یہ عرفات ہے، یہ جو حدیں مقرر ہیں اور یہ میقات یہاں سے شروع ہوتی ہے، یہاں سے حرم، یہاں سے، تو وہ جو تھی اس کے لیے جو جگہ مقرر ہو گئی تھی وہ کسی مصلحت سے آگے پیچھے ہو گئی تھی، جو قدیم زمانے سے چلی آ رہی تھی اس سے ہٹ گئی تھی۔ الحمدللہ علماء اسلام نے حکومت سعودی عربیہ کو اس کی جانب متوجہ کیا اور حکومت سعودی عربیہ نے بھی اپنی ذمہ داری کو محسوس کیا، پھر سے اسی قدیم جگہ کے اوپر ان نشانات کو پھر سے متعین کر دیا، اس میں ضد نہیں کی، اس لیے کہ جگہ کی حد مقرر کرنا پیغمبر کا کام ہے۔ جب پیغمبر نے نہیں کیا یا پیغمبر نے کر دیا مگر اب بھیڑ بہت ہو رہی، مجمع بہت ہو رہا ہے، تو ایکسٹینشن کرنا بھی ہمارا حق نہیں، ایکسٹینشن بھی ہمارا حق نہیں۔ نبی قیامت تک کے واسطے مقرر کر کے چلے گئے، اس میں آگے پیچھے نہیں کیا جا سکتا، ایسے ہی اوقات بھی ہم مقرر نہیں کر سکتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاً تو یہی ثابت نہیں ہے کہ معراج کس مہینے میں ہوئی تھی اور کون سی تاریخ میں ہوئی تھی، مورخین میں بڑا اختلاف ہے کہ کون سے مہینے میں معراج ہوئی۔ معراج تو عقیدہ ہے ہمارا، معراج تو یقیناً ہوئی ہے، لیکن معراج کس مہینے میں ہوئی اور کس رات میں ہوئی یہ متعین نہیں۔ جب یہ متعین نہیں تو ہم کیسے متعین کر لیں گے وہ رجب کی 27ویں شب ہے؟ اور اگر فرض کرو 27ویں شب ثابت بھی ہو جائے تاریخ سے یہ بات ثابت نہیں ہے، لیکن ثابت بھی ہو جائے کہ 27ویں شب کو آپ نے سفر معراج فرمایا تھا، تو 27ویں رات وہی فضیلت کی تھی جس میں آپ کا سفر معراج ہوا تھا۔
اب ہر سال کی 27ویں رجب کو وہ فضیلت حاصل ہے جس کے لیے نبی کا قول چاہیے یا کم از کم صحابہ کا اجماع چاہیے. تو اس میں نبی کا کوئی قول نہیں، صحابہ کا کوئی اجماع نہیں. اس پر 18 مرتبہ نبی کی زندگی میں معراج کی شب آئی، یعنی اگر ہم یہ 27ویں مانیں، 18 مرتبہ نبی کی حیات میں یہ رات آئی، لیکن نبی نے کسی رات عبادت کی نہ امت کو کرائی، نبی کسی مرتبہ جگے نہ صحابہ کو جگایا، جس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی کے سامنے وہ کوئی بات ہی نہیں تھی دین کی. اگر ہوتی تو وہ غفلت نہ کرتے، آپ نے تو چھوٹی سی چھوٹی نیکی بھی بتا دی. ایمان کے 70 کے اوپر حصے ہیں، اعلیٰ لا الہ الا اللہ ہے، ادنا راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانا ہے. جس پیغمبر نے راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانے کو ایمان میں داخل کیا، وہ پیغمبر اتنی عظیم و مبارک رات کے بارے میں بھول جائے اور امت کو کچھ نہ بتا کے جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد 30 سال خلافت راشدہ تھی، اس میں بھی کچھ بھی نہیں ہوا، خیر القرون میں کہیں اس کا ذکر نہیں ملا. تو اس وجہ سے ہم یہ سمجھ لینا ایک رواج ہے، حقیقت نہیں، یہ رواج ہے حقیقت نہیں، اس وجہ سے یہ عمل بھی نہیں ہے اور اس کے اگلے دن کا روزہ بھی نہیں ہے کہ اس کا کوئی خاص ثواب ہو. بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ کرام نے بعد لوگوں کے ذہن میں یہ بات تھی کہ 27ویں رجب کو وہ روزہ رکھنے کا حکم ہے اور وہ حقیقت نہیں تھی. تو 27ویں رجب کو بعض صحابہ نے روزہ رکھا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار ہو کر نکلے، جس کے بارے میں ملی کہ انہوں نے روزہ رکھا ہے، تو ان سے فرمایا میرے سامنے کھا پی کے بتاؤ تاکہ مجھے یقین ہو جاؤ کہ تم نے روزہ نہیں رکھا ہے. کیوں؟ حالانکہ روزہ اگر ویسے ہی رکھ لیتے 27 کو بھی اور 22 کو بھی رکھ لیتے اور 2 کو بھی رکھ لیتے اور 5 کو بھی رکھ لیتے اور اتفاق سے 27 کو بھی رکھ لیتے، تو حضرت عمر اس پر نکیر نہ کرتے، اس لیے کہ حرمت کے مہینوں میں نفل اعمال تو کرنا ہی چاہیے. لیکن خاص اس دن رکھنے کی وجہ سے اور بلا دلیل رکھنے کی وجہ سے جا کے اطمینان کرایا، کھا کے بتاؤ کہ میں روزہ نہیں ہوں، تاکہ بدعت وجود میں نہ آئے. اس لیے بھائی ہم بغیر کسی دلیل کے تحقیق کے کوئی عمل ایسا نہ کریں. باقی یہ مہینہ حرمت کا مہینہ ہے، آپ سے جتنے ہو سکے روزے رکھ لو، جتنے ہو سکے راتوں میں عبادت کر لو، جتنا ہو سکے قرآن کریم کی تلاوت کرو، جتنا ہو سکے خیر خیرات کرو، جتنا ہو سکے غریبوں کے کام آؤ، محتاجوں بیماروں اور مساکین کی مدد کر لو، جتنے خیر کے کام ممکن ہو سکے دوسرے مہینوں سے زیادہ اس مہینے میں کر لو، بس اس کے علاوہ اور کوئی عمل نہیں. اللہ سے یہ دعا کرتے رہو، اللہ پاک آپ ہمارے رجب میں بھی برکت دیجئے، ہمارے شعبان میں بھی برکت دیجئے، اور ہم سب کو رمضان تک پہنچنے اور رمضان کے خیرات و حسنات و برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائیے. یہ دعائیں اہتمام سے مانتے، اللہ پاک توفیق عمل نصیب فرمائے.